बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी। बेटे आज हम नादीदा इबारात करेंगे। आप अपनी इंशा परदाजी खोल लें। 2 इबारात हम कर चुके हैं, 8 इबारात हमने इस टर्म में मुकम्मल करनी है और तीसरी इबारत का अब हम उसकी रीडिंग करेंगे। पहले उसकी पढ़ाई, उसके बाद उसके सवालात के जवाबात। गालिब ने अलकाबो आदाब, मिजाज पुरसी और खैरियत निगारी का कदीम दस्तूर, जिससे सर मुँह तजावज़ करना रवाना रखा जाता था, बिल्कुल भी जिससे हटना बुरा समझा जाता था, बिल्कुल तर्क कर दिया, छोड़ दिया। ये बात नहीं कि ये बातें लिखते ही ना थे, मगर इन कायदों के और इनकी तरतीब के पाबंद ना थे। अलकाबो आदाब बिल्कुल छोड़ देते और अव्वल सतर से मजमून शुरू कर देते थे। कभी लिखते तो नए मुख्तसर मौजू अलकाब लिखते, मसलन मियाँ, बरखुरदार, बंदा परवर, महाराज, पीर मुर्शद, भाई साहब। इससे ज़्यादा लिखा तो मेरी जान के चैन, मियाँ सरफराज हुसैन, मेरे मेहरबान, मेरी जान, मिर्ज़ा तुफ्ता सुखनदान। कभी ये सब गायब और ख़त इस तरह से शुरू: साहिब तुम क्या चाहते हो, या मार डाला यार तेरी जवाब तलबी ने। इसी तरह दुआ, सलाम और अपना नाम और तारीख़ लिखने में कोई पाबंदी ना थी। यह है दास्तान तारीख़ उर्दू तबा दोम के सफ़ा नंबर 218 से लिया गया पैराग्राफ। सवालात हैं। पहला सवाल है, आपके ख़्याल में ख़त के ज़रूरी अज्जा क्या हैं? तो बेटा ये इसके ऊपर ही ब्लू कलर में जो लिखे हुए हैं, मकाम रवानगी और तारीख़, आप सब जानते हैं। हम इसी तरह से ख़त को लिखते हैं। अलकाब, इसके बाद आदाब यानी तस्लीमात, अलकाब यानी मेरे प्यारे अब्बा जान, मेरे प्यारे दोस्त वगैरह। आदाब व तस्लीमात अस्सलामु अलैकुम, फिर नफ्स मज़मून आता है और फिर इख्तितामी फ़िक्रा आता है और फिर मकतूब इलैह का नाम, यानी वस्सलाम के बाद मकतूब इलैह। दूसरा सवाल है, आपने गालिब के ख़त पढ़े हैं, इनकी ज़ुबान कैसी है? इसके ऊपर ही लिखा हुआ बेटा कि सादा, आसान, आम फहम और फ़ितरी ज़ुबान इस्तेमाल करते थे। अगर हम इसको लिखें तो आप इसको बामुहावरा जुमला लिख सकते हैं कि खतूत गालिब में गालिब की ज़बान काफ़ी हद तक सादा, बेतकल्लुफ़ाना, अलकाबो आदाब से पाक, जदीद और इख्तिसार पर मबनी गैर रस्मी तर्ज़ की हामिल है। हामिद हसन कादरी ने गालिब की मकतूब निगारी की जो खसूसियत बताई, उसका खुलासा तहरीर करें। वह जो खसूसियत लिखी है, खसूसियात हैं, उनका वो बयान करें। हामिद हसन कादरी यानी इस पैराग्राफ के मुसन्निफ़। हामिद हसन कादरी के मुताबिक गालिब ने मकतूब निगारी में मिजाज पुरसी और खैरियत निगारी का कदीम दस्तूर बिल्कुल तर्क कर दिया, अलकाबो आदाब बिल्कुल छोड़ दिए, अव्वल सतर से मजमून शुरू करते, ख़त लिखते वक़्त कायदों और इनकी तरतीब के बिल्कुल पाबंद ना थे, मौजू अलकाबो आदाब लिखते, मसलन मियाँ, बंदा परवर, महाराज, पीर मुर्शद, भाई साहब वगैरह। अपना नाम पता लिखने की, ख़त और तारीख़ लिखने की पाबंदी ना करते। हर बात में बेतकल्लुफ़ी, बेसाख्तगी और सादगी होती थी। अगला सवाल है बेटे, कदीम दस्तूर मकतूब निगारी क्या था? इसका जवाब हम लिखेंगे कि बाकायदा और मुरतब अलकाबो आदाब, मिजाज पुरसी, खैरियत निगारी, सलाम, तारीख़, तहरीर वगैरह लिखना कदीम मकतूब निगारी का लाजमी दस्तूर समझा जाता था। ख़त क्यों लिखा जाता है? इसका जवाब आप लिखेंगे, ख़त आधी या तहरीरी मुलाकात कहा जाता है। ख़त के ज़रिए हम अपने हालात, एहसासात और जज्बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरों के हालात और वाक़यात से आगाह होते हैं। एक दूसरे के हालात से बिन देखे आगाह होने के लिए ख़त लिखा जाता है। चौथा पैराग्राफ देखते हैं बेटे। सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ खुल्म खुला जंग का आगाज़ किया। जी, फ़ौजी ताकत से बरसगीर की आज़ादी की तलब अवाम को अंग्रेज़ों ने कुचला।
مگر جذبہ حریت نہ دب سکا۔ اگر ہم پہلا سوال دیکھتے ہیں بیٹے، پہلا ہے کہ سوالات بعد میں لکھیں، پہلے اس کی پوری ریڈنگ کر لیں۔ انگریزوں نے کچلا مگر جذبہ حریت نہ دب سکا۔ 1857 تک چنگاریاں چمکتی اور بجھتی رہیں۔ آخر مئی 1857 کو چنگاری نے شعلہ بن کر فضا کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ آگ اور خون کا طوفان اٹھا۔ اس کی قیامت خیز ہنگامے میں عوام کا نقصان تو اتنا ہوا جس کا اندازہ لگانا مشکل ہے، مگر کمزور عوام نے ایک مرتبہ پھر استحصالی طاقت کو مزہ تو چکھا ہی دیا۔ استحصالی، ان پر قبضہ کرنے والی، ان پر ظلم کرنے والی۔ توپ و تفنگ نے مظلوم عوام کے تاریخ و ثقافت سے بھرے بھرے محل کھنڈر کر دیے، لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، ملک کا نقشہ پلٹ دیا۔ اب کی مرتبہ یہاں کے قومی رہنماؤں نے سرد جنگ کے بعد گرم مارکے کی تیاری کر لی۔ کانگریس، تحریک خلافت اور مسلم لیگ کے اسی جنگ کے ادارے بنے۔ ان تنظیموں نے عملی حکمتوں سے عوام کو بیدار کیا، صفوں کو منظم بنایا، دشمن کو للکارا اور نئے مورچے بنائے۔ پہلی جنگ عظیم میں آزادی کے امکانات ابھرے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد جدوجہد کامیابی کے قریب پہنچ گئی۔ اسی مرحلے میں صدیوں حکومت کرنے والی قوم نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں علامہ اقبال کے خواب کی تعبیر کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ اسی راہ میں خون کے سمندر اور آگ کے جنگل ملے اور قوم بسم اللہ کہہ کر آگے بڑھی۔ یہ پیش قدمی اللہ کی مدد اور ملت کے اتحاد، تنظیم، ایمان اور قائد اعظم کی بصیرت و تدبیر کی بدولت منزل تک پہنچنے کا ذریعہ بنی۔ اللہ نے وہ دین دکھایا کہ اللہ اکبر کی گونج میں آزادی کا سورج نکلا اور 14 اگست 1947 کو پاکستان معرض وجود میں آ گیا۔ اسلامی عقائد و افکار، اسلامی تہذیب و ثقافت، اسلامی قانون و نظام عدل و حکومت کے لیے اللہ نے اپنے محبوب نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل مسلمانوں کو ایک مرتبہ پھر سربلندی و افتخار سے نوازا۔ پہلا اس کا سوال ہے، سراج الدولہ اور ٹیپو سلطان کے بارے میں ایک مختصر پیراگراف لکھیے۔ تو بیٹا یہ میں بول دیتی ہوں، آپ اس کو تحریر کرنا ہے۔ سراج الدولہ اور ٹیپو سلطان اسلام کے نامور حکمران تھے جنہوں نے انگریزوں کے خلاف کھلم کھلا جنگ کا آغاز کیا۔ نواب سراج الدولہ بنگال کا حکمران تھا جس نے 1757 میں میر جعفر کی غداری کی وجہ سے پلاسی کے مقام پر لڑی گئی جنگ میں انگریزوں سے شکست کھائی۔ سراج الدولہ کی شکست سے انگریزوں کے نو آبادیاتی اقتدار میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ سلطان حیدر علی کے بیٹے سلطان فتح علی خان المعروف ٹیپو سلطان میسور کی طاقتور اسلامی ریاست کے حکمران تھے۔ انہوں نے بھی انگریزوں کے خلاف بھرپور جہاد کیا۔ میسور کی چوتھی لڑائی میں انگریزوں نے نظام حیدرآباد اور مرہٹوں اور سلطان ٹیپو کی غدار میر صادق سے ساتھ باز کر کے سلطان ٹیپو کو شہید کر دیا۔ تو ان دونوں کے خون سے جو شمع روشن ہوئی وہ بجھی نہ، اور اسی روشنی میں 1947 میں مسلمانوں نے آزادی کی صورت میں پاکستان حاصل کر لیا۔ اگلا سوال ہے بیٹے، 1857 میں آزادی کے علمبرداروں کا کیا نقصان ہوا، اس کو چند سطروں میں تحریر کریں۔ 1857 کی جنگ میں آزادی کے علمبرداروں کا بے شمار جانی اور مالی نقصان ہوا۔ آگ اور خون کا دریا پھیلا، یہاں پہ اس کا نشان لگا ہوا ہے۔ دوسرا اگر ہم یہ دیکھیں، 1857 کو جو چنگاری شعلہ بن کر فضا میں پھیلی، یہاں سے لے کے ملک کا نقشہ پلٹ دیا، دوسرے سوال کا جواب ہے۔ ٹھیک ہے، علامہ اقبال مرحوم کے خواب سے کیا مراد ہے؟ تیسرا سوال ہے۔ ہم اس کا جواب لکھیں گے بیٹے۔ علامہ اقبال مرحوم کے خواب سے مراد مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست کا قیام جس میں وہ آزادانہ رہ سکیں اور اپنے دین کے مطابق زندگی گزاریں۔ یہ ریڈ سے بال پوائنٹ سے اس کا آنسر یہاں لکھا ہوا ہے۔ اگلا سوال ہے، سرد جنگ کسے کہتے ہیں؟ سرد جنگ ایسی جنگ جو بغیر ہتھیاروں کے لڑی جائے،
بلکہ یہ جنگ ہتھیاروں سے نہیں بلکہ سیاسی اور سفارتی محاذوں پر لڑی جاتی ہے اور ذہنوں کو بدلنے سے ہوتی ہے۔ عرف عام میں پروپیگنڈا کی مہم کو بھی سر جنگ کہا جاتا ہے اور اس کو قلم سے لڑنا یا دوسروں کا ذہن بدلنے سے لڑنا عام طور پہ تصور کیا جاتا ہے۔ تہذیب و ثقافت سے آپ کیا مراد لیتے ہیں؟ تو تہذیب و ثقافت کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ہم کسی معاشرے کے رہن سہن، طرز زندگی، رسوم و رواج اور روایات جو ہیں اس میں شامل ہیں، کیونکہ تہذیب و ثقافت اس ملک کے اندر رہنے والے لوگوں کے رہن سہن کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ تو یہی ہم اس کا جو مفہوم ہے وہ لیتے ہیں۔